السلام علیکم دوستو، ISO اوپن نیٹ ورک نے تین بڑے پروجیکٹ لانچ کیے ہیں۔ پہلا پروجیکٹ جس کی وجہ سے یہ مشہور ہوا وہ تھا ISO اوپن نیٹ ورک۔ اس نے کافی سارے دوستوں کو پیسہ بھی دیا تھا، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ جنہوں نے اس ایپ پر ورک کیا تھا، مائننگ کی تھی، تو انہوں نے ان کو پیسے دیے تھے۔ اب دوبارہ انہوں نے ایک اور جو ہے پروجیکٹ لانچ کیا ہے، اور وہ ہے سن ویوز پروجیکٹ۔ اس پر آپ دوست کام کر رہے ہیں، اگر کام نہیں کر رہے تو بھائی ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہے، بالکل فری ہے، کوئی پیسہ ان میں انویسٹ نہیں ہونا، تو آپ اس پر ورک ضرور کیجئے۔ اب انہوں نے جو تیسرا بڑا پروجیکٹ لانچ کیا ہے وہ بھی سن ویوز کی طرح ہے اور آئس نیٹ ورک کی طرح ہی ہے، اس کا نام ہے کال فلونیٹ۔ تو یہ بھی بالکل سیم اسی کی طرح ہے، میں نے آپ کو بتایا ہے، اس پر بھی آپ نے 24 گھنٹوں کے بعد ایک دفعہ مائننگ کرنی ہے۔ تو آپ دوستوں کو اس کا لنک جو ہے وہ نیچے ڈسکرپشن کے اندر مل جائے گا، اس پر لازمی طور پر ورک کریں، کیونکہ ایسے پروجیکٹ جو ہیں وہ کافی ٹائم کے بعد آتے ہیں اور پیسہ دے کر جاتے ہیں۔ بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پیسہ دینے والا پروجیکٹ ہے، اس کو کوئی بندہ بھی مس نہ کرے، جس نے بھی اس کو مس کیا تو بعد میں وہ پچھتائے گا۔ اس کی KYC آگے آئے گی، اور KYC کیسے کرنی ہے اس کی میں ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بناؤں گا، اور آپ کو دوستوں کو اس کی KYC کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا کہ اس کی KYC کیسے کرنی ہے۔ تو ابھی آپ اس کو صرف اور صرف جوائن کر لیں اور 24 گھنٹوں کے بعد اس کی مائننگ کریں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، لائک کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بھائی وہ بھی کر دیں۔